ونصلي على رسوله الكريم وبعد بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے امیر جماعت اسلامی اور ان کی جتنی بھی تنظیم ہے جنہوں نے آج کی یہ آل پارٹیز کانفرنس آرگنائز کی اس پہ میں آپ کو مبارکباد پیش کرتی ہوں اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام سیاسی جماعتوں کے سربراہان ہمارے مہمان خصوصی میں کہوں گی ڈاکٹر فائز صاحب دیگر جتنے یہاں پہ صحافی اور جتنے بھی سیاسی جماعتوں سے ہوں یا مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے جو مائکرام میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں کیونکہ وقت کی کمی ہے اور انتہائی سینسٹیو اور اہم ایشو جس کے اوپر ہم آج بیٹھے ہیں کہ کشمیر کے حوالے سے جو درپیش مشکلات ہیں ان کا جو ہے ادراک بھی کیا جائے اور کچھ تجاویز بھی دی جائیں تو مختصر چیز میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بہت ساری باتیں ہم کر سکتے ہیں بہت ساری لمبی تقاریر بھی ہم کر سکتے ہیں بہت اچھے اچھے دماغ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے اپنی اپنی تجاویز برین اسٹارم کر کے ایک اعلامیہ بھی یہاں ترتیب دیا ہوا ہے لیکن ایک چیز جو مسنگ ہے وہ بینگ کشمیری چاہے میرا تعلق آزاد کشمیر سے ہو یا گلگت بلتستان سے ہو یا پاکستان سے مقبوضہ کشمیر کو میں اس لیے نہیں کہوں گی کہ وہ لوگ ایک بہت بڑی جیل کے اندر قید ہیں اور انہیں وہ تمام وسائل دستیاب نہیں ہیں جو کہ ہمیں اور گلگت بلتستان کے لوگوں کو اور پاکستان کے لوگوں کو دستیاب ہیں تو جو چیز اس میں مسنگ ہے وہ ہماری ترجیحات ہیں کل آپ نے دیکھا کہ ہم نے اپنے جو لوکل ایشوز تھے یا چھوٹے سے ایشوز تھے ان کے اوپر ہم نے پوری ایک موبلائزیشن عوام کے اندر خود سے دیکھی اور خود انہوں نے اس میں کسی سیاسی آدمی کا کوئی کمال نہیں ہے اس میں کسی حکومت کا کوئی کمال نہیں ہے اس میں ان لوگوں نے خود باہر جب نکلے انہوں نے اجتماعی طور کے اوپر ایک لائے عمل اختیار کیا اور اس لائے عمل کے نتیجے میں انہوں نے اپنے بنیادی حق چھین کے لے لیے تو یہ ترجیحات ہیں ہماری 2019 میں ایبروگیشن ہوا آرٹیکل 319 تو ہماری یہ ساری سینئر جماعتیں یہاں پہ موجود ہیں سب سربراہان موجود ہیں ہم 2019 میں وہ موبلائزیشن آج تک نہیں کر سکے اس ایشو کے اوپر یہاں یہ بھی کہا گیا کہ لیبریشن لیگ کے چیئرمین کی طرف سے کہ ہمیں اس وقت یہ کرنا چاہیے کہ گلگت بلتستان کو جو ہے ان کو اور ہمیں ایک ہی امبریلا کے نیچے آ جانا چاہیے اور یہ بھی کہا کہ 1949 میں ہم نے گلگت بلتستان خدا نہ خواستہ کہیں دے دیا تو ایک تو یہ ہم ان ایشوز سے ابھی تک ہم نہیں اس کے ہسٹوریکل فیکٹس کو نہیں جج نہیں کر سکے سمجھ نہیں سکے کہ عارضی طور کے اوپر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہی چاہے آزاد کشمیر ہے گلگت بلتستان ہے یا مقبوضہ کشمیر ہے اس کا انتظام اور انسرام کہیں نہ کہیں سے ہندوستان کے اور پھر پاکستان کے قبضے میں تو موجود ہے لیکن جو پولیٹیکل ویل ہے کشمیر کے لوگوں میں جو گلگت بلتستان کے لوگوں میں جو بنیادی حقوق آپ کو لینے ہیں وہ لینا ایک الگ طور طریقہ اس کا ہے اور کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ایک الگ طریقہ ہے تو اس میں سب سے جو کہنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم میں مسئلہ کشمیر کو لے کے کلیئرٹی موجود نہیں ہے رائے شماری کا صرف نعرے کی بات نہیں ہے بلکہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق آپ کو ریزولیشنز یہ ہماری بہت ہی ایکٹیو ریزولیشنز موجود ہیں اقوام متحدہ کی اور کشمیری عوام کا بنیادی حق ہے کہ انہیں اپنی حق خودارادیت کا موقع ملے اور اس حق خودارادیت کے موقع کے لیے ہمیں یک زبان ہو کے یک آواز ہو کے یہ ڈیمانڈ کرنی چاہیے اور اس کے اوپر انٹرنیشنلی اور لوکلی پہلے تو لوکلی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس کے بعد جو ہے انٹرنیشنل دنیا کے ان ممالک میں جہاں ہماری آواز پہنچنی چاہیے اور جو دنیا کے اندر اثر رکھتے ہیں ان تک ہماری آواز جانی چاہیے تاکہ یہ مسئلہ جو بہت دیرینہ ہے اور حل طلب ہے کہ کشمیریوں کو ان کا حق خودارادیت ملے رائٹ ٹو ایکسرسائز ملے رائٹ ٹو چوائس ملے تو تبھی ممکن ہو سکتا ہے کہ یہ مسئلہ حل کی طرف جائے میں اس کے ساتھ ہی آپ سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتی ہوں امان اللہ جزاک اللہ